بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربیع الاول کا وظیفہ: روزانہ 500 مرتبہ درود خضری پڑھیں. درود خضری میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و بارک وسلم. صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و بارک وسلم. اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.